اسامو فرینڈس، سو دھابیہ کی ایک مشہور و معروف کمپنی کی طرف سے جابز آئی ہیں، سیلری پیکج بہت اچھا ہے. تمام ڈیٹیلز آپ سے اس ویڈیو میں شیئر کرنے جا رہا ہوں، ویڈیو اینڈ تک دیکھ لیجئے گا. گوگل اوپن کریں یا کروم لکھ لیجئے ilmcareer.com. جیسے آپ سرچ کریں گے آپ کے سامنے بہت ساری جابز آ جائیں گی، سعودی عرب، دبئی، یونائٹیڈ اسٹیٹ، کینیڈا کی. ٹھیک ہے جی، آپ کے سامنے یہ پہلی پوسٹ آ جائے گی ایس جی سی کی طرف، کمپنی کی طرف سے. یہ ایس جی سی کمپنی ایک اچھی کمپنی ہے، اور یہاں پہ میں آپ کو اس کی مکمل ڈیٹیلز دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھ سکتے ہیں، واٹس ایپ گروپ جوائن کر لیں، آپ ہی کو پیدا ہونے والا ہے. اسکرول ڈاؤن کیجیے، یہ ہے جاب ایس جی سی کمپنی. ٹھیک ہے جی، نمبر ٹیسٹ کے دیے گئے، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں.